إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم ومكرم سامعین کرام دینی و اسلامی بھائیو بزرگو دوستو اور پردہ نشین خواتین اسلام, سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا, اس کی بڑائی بزرگی کی بریائی بیان ہو جو ہر قسم کی تعریفات کے لائق ہے. انگنت و بے شمار درود و سلام کا تحفہ ہو نبی آخر الزماں سرور کونین احمد مجتبیٰ رسول عربی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کی رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر بھیجا اور جن کے ذریعے سے اسلام جیسی عظیم نعمت ہم تک پہنچی صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات, آج جس عنوان کے تحت مجھے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنی ہیں وہ عنوان ہے اللہ کا ڈر مگر کیسے. میں اپنے عنوان کے اوپر ہی گفتگو کروں گا. میرا عنوان ہے اللہ کا ڈر مگر کیسے. اس تعلق سے میں نے ایک آیت پڑھی ہے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 102, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, حق تقاتہ, جیسا کہ اس سے ڈرنا چاہیے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مومن رہو اور مسلمان رہو, یعنی مرتے دم تک تم ایمان والے اور مسلمان رہو. سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا ہے آج کہ اللہ ہے کون, کیونکہ موضوع ہے اللہ کا ڈر. تو سب سے پہلے جاننا یہ ضروری ہے کہ اللہ ہے کون. مختصر طور سے عام سے لفظوں میں اللہ کا تعارف آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے کہا الحمدللہ رب العالمین, ہر قسم کی تعریفات, تمام بڑائی, تمام بزرگی کس کے لیے ہے؟ رب العالمین کے لیے جو سارے جہانوں کا رب ہے. ہر قسم کی تعریف کس کے لیے؟ کس اللہ کے لیے جو رب العالمین سارے جہانوں کا رب ہے, سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. اللہ وہ ہے جو تمام دنیا کا پیدا کرنے والا, اللہ وہ ہے, اللہ وہ ہے جس نے ہم کو پیدا کیا ہے, اللہ وہ ہے کہ جو ہمیں روزی دیتا ہے, اور اللہ وہ ہے جب ایک بچہ اپنے ماں کے پیٹ میں رہتا ہے اور ابھی وہ چھوٹا ہوتا ہے, ابھی وہ 120 دن کا ہوتا ہے,
اللہ رب العالمین اس سے پہلے ہی اور 120 دن کے بعد روح ڈالنے کے بعد اللہ رب العالمین اس کے پیٹ سے ماں کے جسم سے کنیکشن پیدا کر دیتا ہے، ایک لڑی پیدا کر دیتا ہے، اور آپ دیکھیے وہ اللہ تعالی اس ماں کے پیٹ میں وہ بچہ جب بھوکا ہوتا ہے، حالانکہ دنیا کے اندر جب بچے بھوکے ہوتے ہیں تو روتے ہیں اور رونے سے ماں کو محسوس ہو جاتا ہے کہ بچہ بھوکا ہے، ماں دودھ پلاتی ہے، لیکن وہ اللہ جو ساتوں آسمان کے اوپر عرش پر مستوی ہے، وہ اللہ تعالی جب اس بچے کو جو ماں کے پیٹ میں ہے بھوک کا احساس ہوتا ہے، اس اللہ کو پتا چلتا ہے، اور وہ اللہ اس ماں کے پیٹ سے صاف و شفاف رزق اس بچے کے پیٹ میں پہنچاتا ہے، اللہ وہ ہے، اللہ وہ ہے کہ سورہ ملک میں کہا گیا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ وہ ہے کہ جو زندگی دیتا ہے، جو موت دیتا ہے، اس لیے تاکہ ہمیں آزمائے کہ ہم میں سے کون اچھا ہے اور کون برا ہے، اللہ وہ ہے۔ اللہ رب العالمین کا علم ہر جگہ موجود ہے، ہر جگہ۔ اللہ تعالیٰ تو بذات خود کہاں ہے؟ عرش پر مستوی ہے، عرش پر مستوی ہے اللہ تعالیٰ، اس پوائنٹ کو غور سے سنیے، اللہ عرش پر مستوی ہے، اللہ ہر جگہ بذات خود نہیں ہے کہ یہاں مسجد کے اندر بھی اللہ تعالیٰ موجود ہے بذات خود، نہیں، اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے، الرحمن علی العرش استوا، رحمان جو ہے کہاں ہے؟ عرش پر مستوی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا علم ہر جگہ موجود ہے۔ وہ اللہ ہے کہ جب ایک اندھیری رات میں کالے پہاڑ پر کالی چھوٹی چمٹی چلتی ہے تو اللہ تعالیٰ وہاں سے اس چمٹی کو بھی دیکھتا ہے اور اس کے چلنے کی آواز کو بھی سنتا ہے، اللہ کا علم ہر جگہ موجود ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ عِلْمِهِ، اللہ کا علم تمام چیزوں کو احاطہ کیے ہوئے، گھیرے ہوئے۔ یہ اللہ رب العالمین کا مختصر سا تعارف میں نے کیا۔ اب دوسری چیز، اللہ کا ڈر مگر کیسے؟ ڈر کس کو کہتے ہیں؟ ڈر کئی قسم کا ہوتا ہے۔ ایک ڈر وہ ہوتا ہے جو ہم آگ سے ڈرتے ہیں کہ آگ ہم کو جلا دے گی، ایک ڈر یہ ہوتا ہے کہ ہم شیر سے ڈرتے ہیں کہ اگر ہم شیر کے قریب جائیں گے تو شیر ہم کو پھاڑ کر کھا جائے گا، ایک ڈر اس کو بھی کہتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ایسا ڈرنا نہیں ہے جس طرح آگ سے ڈرنا ہے، جس طرح شیر سے ڈرنا ہے، ویسا ڈرنا اللہ سے ڈرنا نہیں ہے، بلکہ اللہ سے ڈرنے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرے کہ وہ اللہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اور ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اگر ہم اس کے بتلائے ہوئے راستے پر نہیں چلیں گے تو وہ اللہ ہمیں جہنم کے اندر ڈال دے، اس سے ڈرنا ہے۔ سورہ الفرقان کے اندر مومنوں کی صفت بھی اللہ تعالیٰ نے یہی بیان کی ہے، رحمان کے جو بندے ہوتے ہیں، جو مومن ہوتے ہیں، ان کی صفت یہی ہوتی، وہ ایسے ہی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں۔ کیسے؟ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، جو لوگ راتوں کو اٹھ کر کے سجدے اور قیام کرتے ہیں، اللہ کی خوب خوب عبادت کرتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں؟ والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ اے اللہ تعالیٰ جہنم کا عذاب ہم سے دور ہی رکھ، ہم سے دور ہی رکھ، وہ جہنم کا عذاب بہت سخت چیز ہے، جہنم کا عذاب تو چمٹ جانے والا، اللہ اس کے عذاب سے ہم کو دور رکھ، بچا لے ہمیں۔ عبادت بھی کرتے ہیں اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے بھی ہیں، یہ ہے ڈرنے کا مطلب۔ اور ایک چیز اور بھی بتلا دوں، اس میں اللہ سے ڈرنا کیسا، اللہ کا ڈر بھی ہمارے دلوں کے اندر ہونا چاہیے اور اللہ کی رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے۔ ایمان اسی کا نام ہے کہ ایک طرف ہم ڈرے بھی اللہ سے، ڈر کر کے تمام گناہوں سے بچ کر کے اللہ کی خوب عبادت کریں، خوب آخرت کی تیاری کریں، ہے نا، اور دوسری طرف ہم عبادت کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ سے رحمت کی امید بھی رکھیں کہ عبادت تو کر رہا ہوں، انشاءاللہ انشاءاللہ میں کامیاب ہو جاؤں گا، میرا رب مجھے معاف فرما دے گا، ہے نا۔ ایمان اسی کو کہتے ہیں، ڈر اور خوف کے بیچ میں جو ہے یہ ایمان۔ اگر کوئی آدمی کیا کرتا ہے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہی ہے، تو اس کے اندر کیا بات آ جائے گی؟ وہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جائے گا۔
کیا کہے گا وہ آدمی؟ کہے گا اللہ رب العالمین اتنی سختی کرنے والا ہے، تب تو بچنا ناممکن ہے، تب تو میں بچ ہی نہیں سکتا ہوں، تب تو میرا پکڑا جانا طے ہے، اور میرا پکڑا جانا طے ہے، عذاب میرے لیے فکس بالکل ہے، تو میں کیا تیاری کروں؟ فیل ویسے ہی ہونا ہے، اتنا سخت ہے اللہ رب العالمین، فیل ہو جانا ہے۔ تو یہاں پر بھی وہ آدمی غلطی کر رہا ہے، صرف اللہ سے ڈر رہا ہے، بس اتنا ڈر گیا کہ وہ رحمت کا دامن اس نے چھوڑ دیا۔ اور کچھ لوگ معاشرے کے اندر ایسے ہوتے ہیں جو خوف بالکل نہیں رکھتے دل کے اندر، صرف رحمت ہی رکھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو سنا ہوگا آپ لوگوں کو، آپ لوگوں سے بات کرتے ہوئے ایسے لوگ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ 70 ماؤں کی محبت رکھتا ہے اللہ تعالیٰ، ہاں کیسے عذاب دیں گا اللہ تعالیٰ؟ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، کچھ بھی کرتے ہو ہم اللہ تعالیٰ بخش دے گا، معاف کر دے گا۔ تو ایسے لوگ کیا ہے، نیکیاں ہی نہیں کرتے، بس خالی رحمت کی امید رکھتے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف خوف خوف کی وجہ سے نیکیاں نہیں کرتے، کچھ لوگ رحمت کی اتنی زیادہ امید رکھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے نیکیاں نہیں کرتے۔ یہ دونوں لوگ غلط ہیں۔ صحیح لوگ کون؟ جو اللہ کا خوف کرتے ہوئے خوب خوب عبادت کریں، اور عبادت کرنے کے ساتھ ساتھ اچھی امید رکھیں کہ انشاءاللہ انشاءاللہ میں کامیاب ہو جاؤں گا، عمل تو کر رہا ہوں، اور جو چھوٹی پھوٹی عبادتیں کر رہا ہوں اللہ قبول کر لے گا، جو باقی بچی ہوئی نہیں کر پا رہا ہوں انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ معاف کر کے مجھے جنت میں داخل فرما دے گا۔ حدیث کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات کہی ہے، صحیح مسلم کتاب الجنہ کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يموتن احدکم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کسی شخص کو موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ وہ اللہ سے اچھی امید رکھتا ہو، اچھا گمان رکھتا ہو، ہے نا، اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ خالی امید رکھنی چاہیے، نہیں، اعمال بھی کیجئے اور اچھی امید رکھیے۔ جیسے میں مثال دوں، اب اگر آپ محنت نہیں کرتے ہیں کاروبار میں، نہ آپ دکان کو ٹائم سے کھولتے ہیں، اور نہ ہی اس میں مال لا کر اچھے سے رکھتے ہیں، نہ ہی اس کے پیچھے آپ محنت کرتے ہیں، گھر پر ہمیشہ بیٹھے رہتے ہیں، اور پھر آپ امید کریں کہ میرا کاروبار خوب خوب چلے گا، ہے نا، تو یہ بےقوفی ہے نا، ایسا تو نہیں ہوگا۔ آپ جتنی محنت اس کے پیچھے کریں گے اتنا اچھا رزلٹ آپ کو آئے گا انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو ایسی اللہ رب العالمین سے ڈر کر کے عبادت کرنا، اور عبادت کے ساتھ ساتھ رحمت کی امید رکھنا، یہ ایک مومن کا سیوا ہونا چاہیے، اللہ کا خوف بھی اور اللہ سے رحمت کی امید بھی۔ لیکن میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، آج ہمارے دلوں کے اندر سے نا اللہ کا ڈر ہی ختم ہو گیا، اللہ کا ڈر ہمارے دلوں سے ختم ہو گیا۔ اللہ کا ڈر وہ چیز ہے کہ جو ہمیں گناہوں سے بچاتا ہے۔ ایک آدمی کے دل کے اندر اگر اللہ کا خوف ہوتا ہے، اللہ کا ڈر ہوتا ہے، وہ کوئی بھی گناہ کرنا چاہے فوراً اللہ سے ڈر جاتا ہے، نہیں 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 نہیں، اللہ رب العالمین مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جاؤں گا تو کیا جواب دوں گا، کیا منہ دکھاؤں گا اپنے پروردگار کو، میں یہ کام نہیں کر سکتا، ہے نا۔ اللہ کا ڈر انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے، اور اللہ کی رحمت اس کو حوصلہ دیتی ہے اور آگے بڑھنے کے لیے کہ اور عمل کرتے جاؤ، اور عمل کرتے جاؤ۔ لیکن آج ہمارے دلوں کے اندر سے اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر بالکل ہی نکل گیا، بالکل نکل گیا۔ آج دنیا کے اندر اگر ایک ڈاکٹر کہتا ہے نا، ایک ڈاکٹر کہتا ہے کہ مٹی مٹی چیزیں کھانا چھوڑ دو، اگر نہیں چھوڑو گے تو دنیا تمہاری ختم، تمہاری صحت ختم، تم کہیں کے نہیں رہ جاؤ گے، تمہاری صحت برباد ہو جائے گی، مٹی مٹی چیزیں بالکل ختم کر دو، نہ شوگر کا لیول تمہارا بڑھ جائے گا۔ ہم لوگ ڈر جاتے ہیں نا، ڈر کر کے ڈاکٹر کے کہنے پر، اس کی بات مان کر کے مٹی مٹی چیزیں جو حلال ہیں وہ بھی چھوڑ دیتے۔ لیکن وہی ہمارا پروردگار جو ہم کو پیسے لے کر کے نہیں ڈاکٹر کی طرف، فری میں جس نے زندگی دی ہے، جس نے زندگی گزارنے کا طریقہ دیا ہے، رزق دیا ہے، صحت دیا ہے، آنکھیں دی ہیں، ہاتھ دیے، پیر دیے، زبان دی، سننے کی طاقت، بولنے کی طاقت، سارے انعامات سے ہم کو نوازا، وہ پروردگار کہتا ہے کڑوی کڑوی شراب چھوڑ دو تو وہ نہیں چھوڑ دے۔ ڈاکٹر کے کہنے پر مٹی مٹی چیزیں تو چھوڑ دیتے ہیں، کڑوی کڑوی شراب لوگ نہیں چھوڑتے، ہے نا۔ وہ پروردگار کہتا ہے میرے بندو، میری بات مانو، میری بات مانو، نماز کبھی نہیں چھوڑنا، لیکن ہم اپنے پروردگار کی بات وہاں نہیں مانتے، ڈاکٹر کی بات مان لیتے لیکن پروردگار کی بات نہیں مانتے۔ وہ پروردگار کہتا ہے رشوت مت لو، چوری مت کرو، جھوٹ مت بولو، غیبت مت کرو، زنا مت کرو، شراب نوشی مت کرو، غلط کام مت کرو، آنکھوں کا زنا نہیں، ہاتھ کا زنا نہیں، پیر کا زنا نہیں،
کسی چیز کی کوئی غلطی مت کرو مگر اپنے اس پروردگار کی بات ہم نہیں سنتے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف ہی نہیں ہے, اللہ کا ڈر ہی نہیں. ہمارے دلوں سے اللہ کا خوف چلا گیا, اللہ کا ڈر چلا گیا. جبکہ ایک مومن ایسا نہیں ہوتا, ایک مومن وہ ہوتا ہے کہ جس کے دل کے اندر رب کا خوف ہوتا ہے, اللہ کا ڈر ہوتا ہے. قرآن میں مومنوں کی صفت اللہ رب العالمین نے بیان کی, سورہ الانفال کی آیت نمبر 2 اللہ نے فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم. مومن کے سامنے جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو اس کی عظمت, اس کی جلالت, اس کی خشیت سے وہ کانپ اٹھتا ہے. مومن کے سامنے جب اللہ کا تذکرہ ہوتا ہے نا تو مومن اللہ رب العالمین کی جلالت, اس کی عظمت کو سوچ کر کے کانپ جاتا ہے, خوف زدہ ہو جاتا ہے وہ مومن آدمی. لیکن ہمارا عالم کیا ہے, ہے نا, ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. کیسے مومن ہے, ہمارے دلوں سے اللہ کا خوف چلا گیا میرے بھائی, اللہ کا ڈر ختم ہو گیا. نتیجہ کیا ہے, جب اللہ کا خوف چلا گیا تو کہیں بھی ہم نہیں ڈرتے, کہیں بھی نہیں ڈرتے, کہیں بھی نہیں ڈرتے ہم لوگ, کہیں بھی نہیں ڈرتے. آج تو لوگ مسجدوں کے اندر بھی نہیں ڈرتے, اللہ کا خوف مسجدوں سے بھی چلا گیا, مسجدوں سے بھی دور ہو گیا. ورنہ اللہ کا خوف اگر ہوتا تو مسجدوں کے اندر آ کر کے, ہے نا, ہمیشہ ہر نماز میں کوئی نہ کوئی صاحب کی رنگ ٹون نہیں بجتی. اللہ کا خوف یہاں سے بھی چلا گیا. آپ دیکھیے ہر مساجد کا عالم یہ کہ اکثر و بیشتر ہر نماز کے اندر کسی نہ کسی صاحب کی موبائل بجنی شروع ہو جاتی, حالانکہ مسجد کے گیٹ پر بھی لکھا ہوتا ہے, وہاں چپکایا ہوا رہتا ہے. اور ہم جانتے بھی اللہ نے عقل دی, صلاحیت دی ہے کہ ہمیں موبائل سوئچ آف کر لینا چاہیے, لیکن نہیں صاحب, سوئچ آف نہیں کریں گے. کسی کا فون آیا تو, یعنی اللہ کی عبادت سے بڑھ کر کسی کا فون آنا ہے, سوئچ آف نہیں کرتے ہم لوگ موبائل کو. حالانکہ بہتر ہوتا اور یہی طریقہ ہے کہ ہم سوئچ آف کر لیں, بند کر لیں. اگر 10 منٹ کے لیے, 20 منٹ کے لیے اپنی موبائل اگر ہم بند کر دیتے تو کون سی قیامت آ جائے گی. بڑی اچھی چیز ہے نا, اگر کوئی آدمی آپ کو فون کرے اور آپ روزانہ نماز کے ٹائمنگ پر اپنی موبائل بند کر لیتے ہو تو وہ آدمی کو عادت ہو جائے گی, آپ کے تعلق سے اس کی سوچ بن جائے گی, یہ بندہ نماز کے وقت فون نہیں اٹھاتا, اس کا موبائل بند رہتا ہے, نماز کے وقت اس کو فون نہیں کرنا. وہ خود جان جائے گا, ایک مرتبہ دو مرتبہ کے بعد وہ فون ہی نہیں کرے گا نماز کے وقت. کتنی اچھی بات ہوگی, کتنا اچھا میسج جائے گا اس آدمی تک کہ یہ بندہ جو ہے نمازی ہے, نماز کا ٹائم ہوتے ہی موبائل اس کی سوئچ آف ہو جاتی, مسجد میں ہوگا بندہ, یہ کتنی اچھی چیز ہے. لیکن یہاں پر بھی کوئی خوف نہیں, کوئی خوف نہیں. یہاں تک کہ بسا اوقات خطبوں کے درمیان میں نے دیکھا کہ یہاں خطبہ شروع ہو چکا ہے, لوگ فون لینے کے لیے باہر جا رہے ہیں, ہے نا, رنگ ٹون جیسے وجہ جیب سے نکالے, چلو باہر سن کر کے آتے ہیں. یہ ایسے مسلمان ہیں, اس کو مسلمان کہتے ہیں. یہ ان کے نزدیک جمعہ کی اہمیت ہے, ہے نا, مسجدیں تو بڑے کریں گے, جمعہ مبارک ہو, جمعہ مبارک ہو, ہے نا, بڑی عید ہے, یہ ہفتے کی عید ہے جمعہ کے دن, اور یہ ہے جمعہ کا اہتمام, یہ جمعہ کی اہمیت. تو ہمارے دلوں سے اللہ کا خوف چلا گیا, ہمارے دلوں سے اللہ کا ڈر چلا گیا. نتیجہ کیا ہے کہ ہم لوگ کہیں بھی نہیں ڈرتے, کاروبار کا معاملہ ہو وہاں پر بھی ہم غلط کر جاتے ہیں, ہے نا, لین دین کا معاملہ ہو وہاں پر بھی غلط کر جاتے ہیں, رشتے ناطوں کا معاملہ ہو وہاں پر بھی غلط کر جاتے ہیں, یا عام معاشرتی زندگی ہو, جھوٹ, غیبت, چگلی, کیا کیا نہیں گناہ کرتے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے دلوں سے اللہ تعالیٰ کا ڈر جو ہے چلا گیا. اگر اللہ کا ڈر ہوتا نا, ہم کہیں بھی ہوتے, لوگوں کے بیچ میں نہیں, اکیلے تنہائی میں ہوتے, تب بھی ہم کوئی غلط کام نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کے مجھے سامنے جانا ہے, میں کیا منہ لے کر جاؤں گا, کیسے جواب دوں گا اللہ تعالیٰ کے سامنے, میں کوئی غلط کام نہیں کر سکتا. اگر اللہ کا خوف ہوتا تو ایک واقعہ سناؤ, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا واقعہ ہے, بڑا مشہور واقعہ ہے, آپ لوگ سنیں گے تو یاد آ جائے گا. ہاں یہ واقعہ, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول یہ تھا کہ رات کو وہ گشت کیا کرتے تھے, رات کو وہ گشت کیا کرتے تھے, ہے نا, ذمہ دار تھے, ذمہ داری تھی, ذمہ داری کا احساس ہی ایسا ہوتا ہے, سوتے نہیں تھے, رات کو گشت کیا کرتے تھے, پھرتے تھے ایسے ہی, کوئی میری رعایا میں بھوکا نہ سو جائے, کوئی پریشان حال نہ ہو, کوئی مصیبت زدہ نہ ہو, گھوما کرتے تھے, مدینہ کی گلیوں میں چکر لگایا کرتے تھے. کیا ہوا کہ ایک گھر کے پاس پہنچے, دیوار سے ٹیک لگائے ہوئے تھے, اندر سے ایک خاتون کی آواز آتی ہے جو اپنی بچی کو کہتی ہیں, کہتی ہیں بیٹا اٹھو دودھ میں پانی ملا دو.
ماں بیٹی سے کہتی ہے بیٹی اٹھو دودھ میں پانی ملا دو تاکہ صبح جب ہم دودھ دے لوگوں کو تو زیادہ قیمت آئے, زیادہ دودھ ہو, دودھ میں پانی ملا دو. بیٹی کہتی ہے امی جان کہ آپ نے نہیں سنا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکم ہے کہ کوئی شخص دودھ میں پانی نہیں ملائے گا, ملاوٹ کا سامان نہیں بیچے گا, یہ امیر المومنین کا حکم ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ دودھ میں پانی ملا دو. ماں کہتی ہے کہ بیٹا یہاں امیر المومنین تھوڑی ہیں, ہم لوگ اپنے گھر کے اندر ہیں, یہاں کون دیکھتا ہے, امیر المومنین تھوڑی دیکھ رہے ہیں, اٹھو دودھ میں پانی ملا دو. بیٹی کہتی ہے امی جان امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہے ہیں لیکن امیر المومنین کا رب تو دیکھ رہا ہے, اللہ تو دیکھ رہا ہے نا, اللہ تو دیکھ رہا ہے کہ ہم کیا کام کرنے جا رہے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ساری گفتگو باہر سے سن لیے اور اتنے متاثر ہوئے, اتنے متاثر ہوئے, بھاگے بھاگے گھر آئے, اپنے بچوں کو جمع کیا, اپنے بیٹوں سے کہا تم میں سے کسی کو شادی کرنی ہے, شادی کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے. ایک بچے نے کہا ہاں, کہا ٹھیک ہے, رشتہ بھجوایا. وہاں پر بچی کو دیکھا نہیں ہے, شکل نہیں دیکھی, بہو کیسی ہے نا. آج لوگ رشتے داریاں جب تلاش کرتے ہیں, اسی بہو لاؤں گا کہ پورے محلے میں نہیں رہنا ہے نا. یہ ساری چیزیں صرف صالحیت کی بنیاد پر, اچھی بچی ہے, نیک بچی ہے, اللہ سے ڈرنے والی ہے, خوف الہی دل کے اندر رکھنے والی بچی ہے. رشتہ بجایا اس کے پاس, الحمدللہ شادی ہو گئی, نکاح ہو گیا. اور آپ جانتے ہیں پھر اس بچی کے ذریعے سے ایک بچی کی پیدائش ہوئی, ایک بیٹی کی پیدائش ہوئی, اور اس بعد میں اس بیٹی کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا. وہ بیٹا کون تھا, وہ کون تھا بیٹا, عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ, ہے نا, کون, عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ, جن کے بارے میں بہت سارے مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ ان کو اگر ہم خلفائے راشدین میں شمار کر لیں تو کوئی مضحکہ نہیں, کوئی بڑی بات نہیں ان کے تعلق سے, ان کو خلفائے راشدین, حالانکہ خلفائے راشدین کے تعلق سے عام طور سے مشہور ہے, چار ہی ہیں, لیکن لوگوں کا کہنا یہ ہے اتنے نیک اتنے اچھے تھے کہ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر ان کو خلفائے راشدین میں شمار کر لیا جائے تو بڑی بات نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کہا تھا ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ زکات اور صدقات کی رقم لے کر گھومیں گے, لیکن اتنا اچھا دور آ جائے گا, اتنی اچھی حکومت آ جائے گی کہ کوئی صدقہ خیرات لینے والا نہیں ہوگا. وسرین کا کہنا ہے کہ وہ دور عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کا دور تھا. صالحیت کو اپنائیے, صالحیت کو تو صالح لوگ پیدا ہوں گے, اچھے لوگ پیدا ہوں گے. میں نے واقعہ اس لیے سنایا کہ دیکھو اس بچی کے دل کے اندر اللہ کا خوف تھا, امیر المومنین وہاں نہیں تھے جو اس کا ہاتھ پکڑ لیتے, اس کو نہیں پتا تھا کہ امیر المومنین میری بات سن رہے ہیں, لیکن وہ اتنا جانتی تھی کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے, وہ اللہ جس کے سامنے جانا ہے وہ اللہ تو دیکھ رہا ہے. اور میرے بھائیو یہی میری آج کی گزارش ہے, میرے خطبے کا عنوان یہی ہے اور خطبے کا مقصد یہی ہے کہ اپنے دلوں کے اندر اللہ کا خوف رکھیے, اللہ کا ڈر رکھیے, کیونکہ ایک ایسی چیز ہے, آپ کہیں بھی ہو, کسی بھی حالت میں ہو, اگر آپ گناہ کرنے کی بات آپ کے دل کے اندر آتی ہے, اگر اللہ کا ڈر آپ کے دل و دماغ کے اندر ہے, اللہ کا خوف ہے, تو فوراً آپ گناہ سے بچ جائیں گے, فوراً گناہ سے بچ جائیں گے, گناہ کا کام نہیں کریں گے. اگر واقعی میں آپ کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا ڈر ہے تو میں کچھ مثالیں آپ لوگوں کے سامنے دیتا ہوں واقعات کے ذریعے سے کہ کس طریقے سے لوگ اللہ تعالیٰ کا خوف دل کے اندر رکھتے تھے, اللہ کا ڈر لوگوں کے دلوں کے اندر تھا جو آج ہمارے اندر نہیں. کچھ مثالیں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. پہلی مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین مثال تو کسی کی ہو ہی نہیں سکتی. سب سے بہترین مثال کس کی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک واقعہ سنیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مکہ سے باہر نکلے, مکہ سے باہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں اور سہرا ہے, دھوپ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیاس لگی, وہاں پانی تو موجود نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ دور ایک آدمی بکریاں چرا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب گئے اور کہا ہے بکری والے کیا آپ ہمیں تھوڑا سا دودھ دے سکتے ہیں, بڑی پیاس لگی ہے, بھوک لگی ہے. وہ بکری والا بھی بڑا اچھا تھا, بڑا نیک تھا, اس نے کہا کہ دراصل یہ میری بکریاں نہیں ہیں, میں تو نوکری کرتا ہوں, یہ میرے مالک کی بکریاں ہیں اور میں اپنے مالک کی اجازت کے بغیر کیسے دودھ دے دوں, میں اپنے مالک کی اجازت کے بغیر آپ کو نہیں دے سکتا ہوں کیونکہ میں تو نوکر ہوں,
میں یہاں میں نوکری کرتا ہوں, بکریاں چراتا ہوں, یہ ساری کی ساری بکریاں میرے مالک کی ہیں, میری نہیں ہوتی ہیں. آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے, تم کوئی ایک ایسی بکری دو, ایک ایسی بکری کہ نہ وہ دودھ دیتی ہو نہ اس کا کوئی بچہ ہو, کوئی بچہ بھی اس کا نہ ہو اور نہ ہی وہ دودھ دیتی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کنڈیشن کیوں رکھی؟ کیونکہ اگر بچہ ہے اور اگر میں نے دودھ اس کا نکال لیا تو پھر کیا ہوگا کہ بچے کا حق مارا جائے گا. وہ بچے کا حق جو ہے, میں دودھ نکالوں گا تو بچے کا حق مارا جائے گا. اور اگر وہ دودھ والی آلریڈی بکری ہے اور اس کا دودھ میں نے نکال لیا تو مالک کا حق مارا جائے گا کہ اس کی اجازت کے بغیر میں نے دودھ نکال لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بکری دو کہ جو نہ دودھ دیتی ہو, دودھ وہ دیتی نہ ہو اور نہ اس کا کوئی بچہ ہو. چنانچہ ایک بکری اس نے لا کر کے دی کہ یہ صرف بس نارمل بکری ہے, نہ دودھ دیتی ہے نہ اس کا کوئی بچہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ کہہ کر اللہ کا نام لے کر کے تھن کو ہاتھ لگایا, اس میں سے دودھ نکلا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پیا, پھر اس کے بعد اس کا تھن جو ہے خوش ہو گیا, پھر اس کے بعد اس کا تھن جو ہے بند ہو گیا, دودھ نکلنا ختم ہو گیا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ظاہر ہوا. اب دیکھیے یہ ہوتا اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر. اور یہاں کیا ہے, ہم لوگ تو چار پانچ گواہوں کو ملا کر کے ہے نا اپنی چرب زبانی سے عقل لڑا کر کے لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کر لیتے ہیں, لوگوں کی زمینوں پر, جائیدادوں پر, گھروں پر, کیا کیا نہیں قبضے میں کر لیتے اور اپنے آپ کو بہت زیادہ ہوشیار بھی سمجھتے. یاد رکھو یہ ایک بالش زمین پر اگر قبضہ کرتے ہیں نا, کل قیامت کے دن ساتوں زمینوں کا توق پہنایا جائے گا. یہ لے کر کے نہیں جاؤ گے لیکن عذاب کے معاملے میں چکھو گے مزہ اس کا. کسی کی ایک رتی بھر چیز اگر ظلم کے طور پر حاصل کرو گے, اللہ رب العالمین کے پاس ساری کی ساری چیزیں نوٹ ہے, پریشان ہو جاؤ گے اپنے نام اعمال کو دیکھ کر کے. اے اللہ, جو کوئی جانتا تک نہیں تھا میں نے یہ چیز کیسے حاصل کی تھی, وہ تک میرے نام اعمال میں لکھی ہوئی ہے. بچ نہیں سکتے ہو اس اللہ رب العالمین سے. اسی لیے اس اللہ کا خوف رکھو دل کے اندر, جس کے سامنے حاضر ہونا ہے, جس کے سامنے اپنے ہر سوال کا جواب دینا ہے, جس کے سامنے کھڑے ہونا ہے, جو فیصلہ کرے گا اس اللہ رب العالمین سے ڈرو. لوگو اس اللہ رب العالمین سے ڈرو. کوئی غلطی کرو, کوئی گناہ کرو, اللہ سے معافی مانگ لو, اللہ سے توبہ کر لو, استغفار کر لو. اگر کسی بندے کے حقوق کی پامالی کی ہے, کسی کو ستایا ہے, کسی کو گالی دی ہے, تو دنیاوی زندگی کے اندر ہی اس سے جا کر معافی مانگ لو قبل اس سے کہ موت آ جائے اور تمہیں اللہ رب العالمین کے سامنے حاضر ہونا. یہی مانگ لو معافی, جو گناہ کیا ہے یہیں توبہ کر لو, استغفار کر لو, کیونکہ اس دن پھر تو وہ دن حساب و کتاب کا دن ہوگا. ایک واقعہ سناؤں میں, دو واقعات, ایک صحابی کا ایک صحابیات کا. یہ دو واقعات کے بعد اپنی بات کو میں اختتام پذیر کروں گا. ایک صحابی کا واقعہ, ایک صحابیہ کا واقعہ, کہ کیسے اللہ والے تھے, کیسا ڈر تھا ان کے دلوں کے اندر. آج کا میرا موضوع جو ہے اللہ کا ڈر, مگر کیسے کیسے ایسا ڈر ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ڈر ہمارے دل کے اندر ایسا ہونا چاہیے جیسا ان لوگوں کے دلوں کے اندر تھا. ایک صحابی کا واقعہ, ایک صحابیہ کا واقعہ, صحیح مسلم کے حوالے سے ذکر کر رہا ہوں. ایک صحابی ہیں جن کا نام معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طہرنی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پاک کر دیجئے, مجھے پاک کر دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ الفاظ ان سے سنے تو کہا کہ جاؤ اللہ سے توبہ کرو, معافی مانگو, جاؤ. وہ جانے لگے, پھر اس کے بعد پلٹ کر آئے دوسری دفعہ, پھر کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طہرنی, مجھے پاک کر دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا, جاؤ اللہ سے معافی مانگو, توبہ کرو, اللہ معاف کر فرما دے گا. پھر جانے لگے, پھر پلٹ کر واپس آئے, تیسری دفعہ بھی یہی الفاظ کا, طہرنی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے. پھر پلٹ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر کہ جاؤ اللہ سے معافی مانگو. چوتھی مرتبہ جب آئے اور کہا, یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیجئے, طہرنی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, کس چیز سے پاک کر دوں تجھے؟ تو بار بار کہہ رہا ہے کہ مجھے پاک کر دیجئے, کس چیز سے تجھے پاک کر دوں؟ کس چیز سے تو ناپاک ہو گیا ہے؟ کیا غلطی تجھ سے ہو گئی ہے؟ معاذ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, یا رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا ہے, زنا جیسا عظیم گناہ مجھ سے ہو گیا رسول اللہ, مجھ سے اتنی بڑی غلطی ہو گئی ہے. آپ ذرا سوچئے, کسی کو نہیں پتا تھا,
کسی کو نہیں معلوم تھا کہ یہ گناہ انہوں نے کیا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کس کے ڈر کی وجہ سے؟ اللہ کے ڈر کی وجہ سے. غلطی ہوئی، انسان تھے، مگر احساس ہوا کہ کوئی نہیں جانتا میرے گناہ کے بارے میں، میں دنیاوی طور پر بچ سکتا ہوں، لیکن وہ اللہ جو آخرت کا مالک ہے، اس کے سامنے کیسے حاضر ہوں گا، اس کے سامنے کیسے جواب دوں گا، اس کے سامنے کیسے منہ لے کر کے جاؤں گا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہنے لگے رسول اللہ مجھے پاک کر دیجئے، مجھ سے زنا ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی بات جب ان کی زبان سے سنی، کوئی معمولی بات نہیں تھی. زنا کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو ختم کروا دینا. اگر آدمی شادی شدہ ہے تو پھر پتھروں سے مار مار کر ختم ہی کر دینا، ہے نا؟ یہ کوئی معمولی بات نہیں، اپنے آپ کو پیش کرنا جبکہ لوگ نہیں جانتے، چھپا ہوا مسئلہ اپنے آپ کو ظاہر کرنا، اتنی بڑی غلطی ایکسپٹ کرنا بڑی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صحابہ ذرا دیکھو، شراب تو نہیں پی ہوئی انہوں نے؟ ایک صحابی نے منہ سونگھ کر کے دیکھا، ہے نا، کہا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے شراب نہیں پی ہے، بالکل ہوش و حواس میں بات کر رہے ہیں، ان سے گناہ ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، پھر ان کو لے کر کے جاؤ رجم کر دو. آپ لوگ جانتے ہوں گے رجم کیسے کیا جاتا، پتھروں سے مار مار کر ختم کر دینا. ان کو رجم کر دیا گیا، معاذ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو رجم کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا پتھروں سے مار مار کر کے، کیونکہ بہت بڑی غلطی اسے ہوئی تھی، پاک کر دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تدفین وغیرہ کر دی. صحابہ کرام کے اندر دو گروہ بن گئے، دو جماعتیں بن گئی، ان کے تعلق سے نظریہ رکھنے والے دو قسم کے ہو گئے. کچھ لوگ کہنے لگے معاذ بن مالک ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، ان کی آخرت برباد ہو گئی، ان کی آخرت تباہ ہو گئی، اتنی بڑی غلطی انہوں نے کر دی، ان کی آخرت تباہ ہو گئی. بعض صحابہ کہنے لگے نہیں نہیں، انہوں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے اپنے آپ کو حوالے کیا، خود آ کر غلطی کو ایکسیپٹ کیا، اسی لیے وہ برباد نہیں ہوں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی غلطی کو معاف فرما دیں گے، کیونکہ انہوں نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھے پاک کر دیجیے. دو تین دن گزر گئے، صحابہ کرام کے اندر ایسی گفتگو چلتی رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو تین دن کے بعد صحابہ کرام کے سامنے کھڑے ہوئے، حاضر ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے استغفار کرو، ان کے لیے دعا کرو، ان کے لیے دعا کرو معاذ بن مالک کے لیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاذ بن مالک نے ایسی توبہ کی ہے، اللہ سے ایسی معافی مانگی ہے، ایسے طریقے سے اللہ تعالیٰ کے سامنے روئے ہیں کہ اگر گنہگاروں کی ایک بڑی جماعت ہو اور ان گنہگاروں کی جماعت پر معاذ بن مالک کی توبہ استغفار کو تقسیم کر دیا جائے تو سارے لوگوں کی بخشش ہو جائے، ایسی توبہ انہوں نے کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے کہا، یعنی ان کی آخرت کی زندگی جو ہے، آخرت والی زندگی ان کی بن گئی دنیا کے اندر، کیونکہ وہ اللہ سے ڈرے، دنیا کے اندر اللہ سے ڈرے. اور جو آدمی دنیا کے اندر اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ تعالیٰ کبھی اس کو بیار و مددگار نہیں چھوڑتا. جو آدمی اللہ سے ڈر کر گناہ سے رک جاتا ہے، وہ بہت عظیم کام کرتا ہے. اسی لیے حدیث کے اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عرش کا سایہ جسے نصیب ہوگا قیامت کے دن، جب عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا پورے میدان میں قیامت کے دن، جو سات قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا نا، اس میں ایک وہ بندہ ہوگا کہ جس کو خوبصورت حسن و جمال والی، حسب نسب والی، اونچے خاندان والی خوبصورت لڑکی نے، خوبصورت عورت نے دعوت گناہ دیا ہو اور اس نے کہہ دیا ہو اتق اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں ایسا کام نہیں کر سکتا، بس اللہ تعالیٰ اس بندے کو بھی عرش کے سائے میں جگہ دے گا. اتنی عظیم بات ہے. تو اسی لیے ہمیں اللہ کا خوف نے دل کے اندر رکھنا چاہیے. ایک صحابیہ کا واقعہ سناتا ہوں، معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے کے بعد، ابھی ان کا واقعہ ختم ہی نہیں ہوا تھا، ان کا چرچا ختم ہی نہیں ہوا تھا کہ ایک غامدیہ عورت آتی ہیں اور آ کر کہتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طاہرنی، مجھے بھی پاک کر دیجئے، مجھے بھی پاک کر دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی کہا جاؤ اللہ سے معافی مانگو، اگر کوئی گناہ ہوا تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. اس عورت نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے معاذ بن مالک کو آپ کہہ رہے تھے کہ جاؤ اللہ معاف کر دیں گے، ویسا مجھے بھی جانے کے لیے کہہ رہے ہیں آپ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا معاذ بن مالک سے تمہارا کیا تعلق ہے، ان کا نام تم نے کیوں لیا؟ تو کہا دراصل وہ غلطی ہم دونوں لوگوں کے بیچ میں ہوئی تھی، ہم دونوں لوگوں کے بیچ میں وہ غلطی ہوئی تھی کہ جس غلطی کی وجہ سے معاذ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پاک کیا گیا، وہ غلطی ہم دونوں کے درمیان ہوئی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، وہ حاملہ تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ، یہ پہلے بچے کی پیدائش ہو جائے اس کے بعد آؤ. چنانچہ واپس چلی گئیں،
اور پھر اس کے بعد جب بچے کی پیدائش ہو گئی پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں. دیکھیے اللہ کا خوف ہے نا, آدمی جان بچانے کے لیے آج کیا نہیں کرتا. آج ہم لوگ جان بچانے کیا, اپنی ناجائز خواہشات کو پوری کرنے کے لیے, اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلانے کے لیے, اپنے گھر کو اچھے سے اچھا بنانے کے لیے کیا کیا نہیں کرتے ہیں, ہر جائز ناجائز طریقے اختیار کرتے ہیں. آج لوگ جو بھائی بھائی کو ستا رہا ہے, لوگ دوسروں کی زمین جائیداد پر قبضے کر رہے ہیں, قتل و غارت گری جو دنیا کے اندر ہے, کس لیے؟ صرف پیسے کی وجہ سے. ہے نا, عائش والی ہماری زندگی ہو, زندگی ہماری بڑی خوبصورت ہو, زندگی کے اندر کوئی تکلیف نہ ہو, اگر میں تکلیف جھیل لیتا ہوں میرے بچوں کو کوئی تکلیف نہ ہو. لیکن یہاں دیکھیے اللہ کا خوف دل کے اندر ایسا ہے کہ جان کی پرواہ نہیں, خود آ کر حاضر ہو رہے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طاہرنی, مجھے پاک کر دیجیے, غلطی ہو گئی, گناہ ہو گیا, اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ گناہ گار چہرہ لے کر کیسے جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے بچے کی پیدائش کے بعد آؤ, بچے کی پیدائش کے بعد آئیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بچہ بھی چھوٹا ہے, جاؤ جب یہ بچہ کھانے لگے گا تب آنا, یہ بچہ یہ کھانے لگے گا کچھ تب آنا, کیونکہ ابھی بچے کو ماں کی ضرورت ہے, وہ دوبارہ واپس چلی جاتی ہے. پھر اس کے بعد جب آتی ہیں تیسری دفعہ تو بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا ہوتا ہے, مطلب یہ کہ بچہ تھوڑا بہت کھانے لگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ بچہ ایک انصاری صحابی کے حوالے کرتے ہیں کہ اس کی پرورش, اس کی دیکھ ریکھ کی پوری ذمہ داری جو ہے اے انصاری صحابی تمہاری ہے. اور پھر اس کے بعد ان کو بھی رجم کر دیا جاتا ہے. رجم کرنے کا طریقہ تو آپ لوگوں کو معلوم ہوگا, اسلامی قانون کے اعتبار سے گلا کھودا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کے اندر کھڑا کر کے پتھروں سے مار کر کے ختم کر دیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی اگر یہاں وہ سزا پا لیتا اپنی مرضی کے مطابق تو اللہ رب العالمین کے پاس سزا سے بچ جاتا ہے. اسی لیے یہ صحابہ یہ صحابیات آئے تھے طاہرنی مجھے پاک کر دیجیے, ان کو بھی ختم کر دیا گیا. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے عظیم صحابی, ایک پتھر اٹھے اور وہ صحابیہ کو مارتے ہیں اور خون کے چھینٹے ان کے اوپر پڑتے ہیں تو برا بھلا کہنے لگتے ہیں گنہگار عورت کی چھینٹے میرے اوپر پڑ گئے, ایک گنہگار عورت کی چھینٹے میرے کپڑوں پہ پڑ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو کہا خالد رک جاؤ, خالد ٹھہر جاؤ, خالد خاموش ہو جاؤ, سن لو اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے, ایسی اللہ سے معافی مانگی ہے, ایسی توبہ کی ہے کہ اگر ایک معاشرے کا ظالم ٹیکس لینے والا شخص جو لوگوں کا خون چوستا ہے, پوری انسانیت کو تباہ کرتا ہے, لوگوں کے اوپر وہ ظلم کرتا ہے, اگر یہ توبہ اٹھا کر اس کو دے دی جائے تو اللہ اس کو بھی معاف فرما دے. ایسی توبہ اس نے کی, لیکن توبہ کے ساتھ ساتھ توبہ پر اس کا دل مطمئن نہیں ہوا, توبہ پر اس کا دل مطمئن نہیں ہوا, اللہ کا خوف دل کے اندر تھا, اس لیے میرے پاس آئی عورت. یہ ہوتا اللہ کا خوف, یہ ہوتا اللہ کا ڈر, اور یہی چیز ہمارے دلوں کے اندر نہیں آج, یہی چیز ہمارے اندر آج نہیں ہے. اسی لیے کہیں بھی موقع ملے, کبھی بھی موقع ملے, چاہے ٹیبل کے اوپر یا ٹیبل کے نیچے, ایکسیپٹ کر لیتے ہے نا, کہیں بھی ایسی باتیں ملے ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا, کیونکہ اللہ کا ڈر نہیں رہ گیا. مسجد کے اندر آتے تو ایسی دعائیں مانگتے جیسے کہ پورا تقویٰ خاری ہمارے اندر ہی ہے, ایسا روتے ایسے گڑگڑاتے, گیٹ سے باہر جاتے ہی سب تقویٰ بھول جاتے, ایسا لگتا ہے کہ صرف اللہ رب العالمین مسجدوں کے اندر ہی دیکھتا ہے, باہر اللہ رب العالمین نہیں دیکھتا. یا حساب کتاب خالی مسجدوں کے اندر ہی ہوگا, باہر جو وقت گزارتے ہیں اس کا حساب و کتاب نہیں ہوگا. اس طریقے کی زندگی نہیں گزارنی ہے, بلکہ اگر واقعی میں تقویٰ دلوں کے اندر ہو تو پھر وہ والی زندگی بہترین ہے جیسے صحابہ کی زندگی تھی, کہ وہ لوگ گناہ کے قریب ہی نہیں جاتے, اگر گناہ ہو جائے تو ایسے معاملات آتے تھے. اللہ کا ڈر اتنا زیادہ ان کے دلوں کے اندر رہتا تھا کہ فوراً تقویٰ, اللہ کا ڈر, نہیں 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 اللہ میں ایسا نہیں کر سکتا, میں ایسا نہیں کر سکتا, اللہ رب العالمین کے سامنے مجھے جانا, اللہ تعالیٰ کے سامنے مجھے حساب و کتاب دینا. اگر یہ کیفیت ہمارے اندر آ جائے نا تو ہم متقیوں میں سے ہو جائیں گے. بار بار قرآن میں پڑھتے ہیں نا کہ متقی لوگ ایسے, متقین ایسے, متقین ایسے, ہے نا, وہ بات ہمارے اندر آ جائے گی, پھر ہم وہ متقین بن جائیں گے اگر ایسی کیفیت ہمارے دلوں کے اندر آ جائے. اور جب ہم متقین بن جائیں گے تو فائدہ کیا ہوگا, اللہ نے دیکھیے فرمایا ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. اللہ نے فرمایا کہ بے شک متقین ان کا ٹھکانہ کہاں ہوگا, جنت میں ہوگا. متقی لوگ کہاں ہوں گے, جنت میں ہوں گے. نہریں جہاں بہتی ہیں, جہاں دودھ کی نہریں, شہد کی نہریں, شراب کی نہریں. شراب کا مطلب یہ والا شراب نہیں جو پی کر نالی میں پڑے رہتے ہیں, وہ شراب جس کے اندر کوئی بدبو نہیں رہتی, وہ شراب جو بہترین ہے اور اس سے دماغ خراب نہیں ہوتا, وہ شراب اور
راستی اور عزت کے گھر میں وہ لوگ ہوں گے، وہاں اللہ کے مہمان ہوں گے، عزت کے گھر میں ہوں گے. اور کس کے مہمان؟ ملیک مقتدر، قدرت والے بادشاہ کے مہمان ہوں گے. کون لوگ؟ تقویٰ والے لوگ. تو آج کا جو میرا موضوع تھا، جو میرا عنوان تھا، اللہ کا ڈر مگر کیسے، میں نے اس سلسلے میں یہی بات کہ اللہ کا ڈر ہمارے دل کے اندر ہونا چاہیے، اور ڈر کے ساتھ ساتھ اگر ہم رحمت بھی ساتھ میں رکھیں تو یہ بہتر ہے. اللہ کا ڈر رہے گا، گناہوں سے بچیں گے، اچھے اعمال کریں گے، اور جب اچھے اعمال کریں گے تو اللہ سے رحمت کی امید بھی ہوگی کہ انشاءاللہ انشاءاللہ نیکیاں تو کر رہے ہیں، انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے. اگر خالی خوف رہے گا تو پھر نیکیوں سے ہٹ جائیں گے، کہیں گے ویسے ہی جانا ہے تو کیا فائدہ عمل کرنے کا. اسی لیے اللہ کا خوف بھی ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے. اور ہمیشہ صرف مسجد کے اندر ہی نہیں، ہمیشہ یا لوگوں کے سامنے ہی نہیں، ہمیشہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا علم ہر جگہ موجود ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ دیکھ رہا ہے. اور ہم سے حساب و کتاب جو لیا جائے گا وہ ہر جگہ کا لیا جائے گا، صرف کسی ایک خاص جگہ کا نہیں، ہر اعمال کے بارے میں، زندگی کے ہر لمحے کے بارے میں، ہر سیکنڈ کے بارے میں ہم سے حساب لیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں کا سمجھنے والا بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف ہو، اللہ کا ڈر ہو. پروردگار ہم تمام لوگوں کو گناہوں سے، معصیت سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، ہر اس راستے سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے جو راستہ گناہ کی طرف جاتا ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں تکبر سے محفوظ فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر صحابہ جیسی اخوت اور محبت پیدا فرما دے. اللہ رب العالمین ہر قسم کے گناہ سے محفوظ فرما دے، قرآن مجید کو کثرت سے پڑھنے والا بنا دے، رحمان کا بندہ بنا دے، پروردگار سے زیادہ دعا کرنے والا بنا دے، ہر گناہ سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرما دے، اور صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ ہمیں مومن اور مسلمان بنا دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.